بجرنگدال مردہ باد مردہ باد مردہ باد بجرنگدال مردہ باد مردہ باد مردہ باد ہندو وشو ہندو پریشد مردہ باد مردہ باد مردہ باد وشو ہندو پریشد مردہ باد مردہ باد مردہ باد مہاراج سمیتی ور مہاراج سمیتی ور ایکشن گھتلا پائیجے مہاراج سمیتی ور ایکشن گھتلا پائیجے برابر برابر جي بھائی اکڑے اتھے جا بابو روش نہیں روش نہیں تھرمیش باب تھوڑا کنٹرول میں روش میں تھوڑا آگے بابو تھوڑا پرچی بات میں باجو والی میں رات کو 12 بجے رات کو 12 بجے تک انہوں نے بولے کبھی بات نہیں یہاں سے نہیں نکلا نا وہاں سے نہیں نکلا پاس لوگ اندر جانے کے لیے وہ بھی وہاں باندھ کے انہوں نے ان کے سپورٹ نہیں کرنا پڑے کچھ کیوں نہیں کرنا پڑے یہاں پہ کھڑے نہیں ہوتے تھے چار لوگ آتے تھے یہاں لوگ نہیں کھڑے ہوتے تھے سر کون کھڑے ہو گئے سر کوئی جان دو ٹھیک ہے ٹھیک ہے ابھی آپ کا